میں بچے میں سب سے پہلے جو مسٹیشز آتی ہیں وہ اس کو بہت اریٹیٹ کرتی ہیں بچے کو. اس کو سمجھانا ہے کہ اگلے 3 سے 4 سال آپ کو یہ چینجز آئیں گی بیکاز آپ بڑے ہو رہے ہیں, آپ کے اندر جو باپ بننے کی صلاحیت ہے اس چیز کی چیزیں چینجز لا رہی ہیں. اور بیٹی کو اسی طرح ماں کو بہت ہی فرینڈلی انداز میں اس کے مینسٹرل سائیکل کے بارے میں بتانا ہے, بیکاز جب یہ بریک کرتے ہیں نیوز بیٹیوں کے اوپر تو بیٹیوں کے لیے اٹس ویری ٹرامیٹک کہ وائی دس, وائی ود می, وائی ناٹ ود بوائز. تو پھر یہ بھی بتائیں کہ یہ جو ماں بننے کی ایک آپ کو اللہ تعالیٰ نے نعمت دینی آگے, تو اس کے لیے یہ ضروری ہے. تھوڑا سا پینفل ہے, تھوڑا سا مشکل ہے, مگر یہ سب کے ساتھ ہوتا ہے. میں آپ کے ساتھ ہوں. اور یس, اگر پیریڈس مس ہو رہے ہیں بچی کے تب بھی ڈاکٹر کے پاس آئیں, اور اگر ضرورت سے زیادہ پین ہے تو بھی ڈاکٹر کے پاس آئیں. ظاہر ہے فزیکل چینجز کے ساتھ ہارمونل چینجز بھی آئیں گی, ہارمونل چینجز آئیں گی, ایموشنل چینجز بھی آئیں گی. بچے بہت زیادہ غصے والے ہو جاتے ہیں, خاص طور پہ میلز. اس کو ہم بڑا ڈیلیکیٹ پیریڈ سمجھتے ہیں میلز کے لیے, اور اس میں بچے کو آپ نے یہ بتانا ہے کہ بیٹا دیکھو یہ فیز ہے, اس میں تمہیں غصہ آئے گا, بغیر وجہ کے لڑائیاں نہیں کرنی, غصے کو خود کوشش کرو کہ کنٹرول میں کرو. دوسرا, اس کی جو جنسی خواہشات ہیں بیٹے کی بھی اور بیٹی کی بھی, وہ اس ٹائم پہ ابھر کے سامنے آتی ہیں. جن لوگوں کو وہ اپنے ارد گرد بھائی یا بہنیں سمجھ رہے ہوتے ہیں وہ ان کو پھر سیکشولی اٹریکشن ہوتی ہے, یہ بھی بتائیں کہ یہ نیچرل ہے. بٹ ظاہر ہے آپ کو اپنے ٹائم کے ساتھ یہ سب چیزیں ملیں گی, یہ بھی بتائیں. اور یہ بتائیں کہ یہ ارج ہے, اس ارج کو ایکسٹینسو نہیں جانے دینا, اس کو بھی کنٹرول میں رکھنا ہے. تو فرینڈلی وے میں ہم چلیں گے پیرنٹس اگر, تو ہماری بچے بچیاں بہت سی چیزوں سے بچ جائیں گے. ان کو سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کہ جنسی تعلق جب قائم ہوگا وہ کچھ ڈیزیزز جو ایک دوسرے سے آپس میں ٹرانسفر ہو سکتی ہیں ان کے بارے میں ضرور بتانا چاہیے. اس میں سفلس آ جاتا ہے, ایچ آئی وی یعنی ایڈس, سب سے امپورٹنٹ ایڈس, ایڈس بہت پھیل رہا ہے پاکستان میں بھی. ساتھ ہیپیٹائٹس بی سی کا بھی ضرور بتائیں. اور اگر میوچل کنسنٹ سے بچے پارٹنر جو ہیں ایک دوسرے کا ٹیسٹ کروا لیں تو بہت اچھا ہے, اور اگر نہیں کروا سکتے تو پھر سیف سیکس از ویری امپورٹنٹ. یہ وہ چیزیں ہیں جو پیرنٹس کے منہ سے سن کے بچے سمجھ جائیں گے, شاید کسی دوسرے کی بات نہ مانیں, کانڈمز یوز کریں, سیف سیکس کی طرف جائیں. بچے اور بچیاں دونوں مل کے پارٹیز میں ڈرگس بھی لے رہے ہیں اور اسموکنگ بھی کر رہے ہیں, اور اسموکنگ کے ساتھ اور بہت سٹف آ گیا ہے. تو میلز کے لیے تو میں یہ کہوں گی کہ میموری لاس بچیوں کا بھی, آگے چل کے آپ پڑھ نہیں سکتے, بلکہ اسی سٹیج پہ آپ پڑھ نہیں پائیں گے اگر ڈرگس کے چکر میں پڑ گئے, کیونکہ یہ آپ کی میموری چھین لیتی ہیں. اور دوسرا, مردوں میں جو آتا ہے وہ ہے اریکٹائل ڈس فنکشن. ٹھیک, جب باپ بننے کا زمانہ آئے گا اور آپ کو 15 سال سے اریکٹائل ڈس فنکشن ہو جائے گا, پھر آگے آپ سوچ سکتے ہیں کہ کانسیکوینسز کیا ہیں باپ بننے میں, یا آگے شادی چلانے میں کتنی مشکل آئے گی. اور گرلز میں یس, جو ایگ پروڈکشن ہے وہ اسموکنگ کی وجہ سے ڈیفینیٹلی افیکٹ ہو رہی ہے, اسی وجہ سے انفرٹیلیٹی بڑھتی جا رہی ہے. جو بھی ساری باتیں آج میں نے کی ہیں, مجھے لگ رہا ہے کہ آپ لوگوں کو لگے گا کہ بہت بولڈ ہیں, مگر یقین جانے اس وقت ہمارا معاشرہ اس چیلنج میں پھنس چکا ہے. اور اگر ہم ہی اپنے بچوں کو, بیٹوں اور بیٹیوں کو نہیں سمجھائیں گے تو بتائیں ہماری نسل کا کیا بنے گا. پلیز ویک اپ.